دل کو تیری تلاش تیری جستجو تو ہے، ملنا تیرا کٹھن ہے مگر آرزو ہے، اور مرجھا رہی ہے شاخیں تمنا تو کیا ہوا، مرجھا رہی ہے شاخیں تمنا تو کیا ہوا، باقی میرے جگر میں وفا کا لہو تو ہے، باقی میرے جگر میں وفا کا لہو تو ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آج کا یہ جاندار شاندار پروگرام جس میں ہم اور آپ شریک ہیں، میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری اور آپ کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آمین۔ عزیزان ملت اسلامیہ، ہم نبی کے غلام ہیں، ہم مدار دیوانے ہیں، ہم اولیاء کرام سے سچی محبت رکھنے والے غلام ہیں۔ میں چند باتیں آپ کے بیچ میں بس کہہ کر کے گزر جانا چاہتا ہوں۔ اس دنیا میں ہر طرح کے لوگ ہیں، اس دنیا میں کچھ ایسے بھی ہیں جو سیاست کے نام پر بکتے ہیں، کچھ ایسے بھی ہیں جو اقتدار کے نام پر بکتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو کرسی کی لالچ میں بکتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ووٹوں اور نوٹوں کی بنیاد پر بکتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ہیرے اور جواہرات پر بکتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے آپ کو غلام مصطفیٰ بھی کہتے ہیں، اولیاء کرام کا سچا دیوانہ بھی کہتے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آج وہی لوگ کٹورا لے کر کے کہیں بھارت کی گورنمنٹ سے بھیک مانگتے ہیں، تو کہیں امریکہ جیسے سپر پاور فل پاور کے آگے اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں۔ لیکن میں سچی بات کہہ کر کے آپ کے پیچھے سے گزر رہا ہوں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، سلسلہ عالیہ مدانیہ 100 سال کا نہیں ہے، 200 سال کا نہیں ہے، 300 سال کا نہیں ہے، 400 سال کا نہیں ہے، سلسلہ عالیہ مدانیہ 282 ہجری سے لے کر 1441 ہجری چل رہی ہے، 800 برس کا عرصہ گزر گیا، لیکن کوئی بھی ہندوستان کا ہندوستانی رہا، غیر ممالک کا بھی کوئی یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ کبھی سلسلہ عالیہ مدانیہ کے غلاموں نے یا سلسلہ عالیہ مدانیہ کے خانبانوں نے کسی غیر ممالک کے آگے یا ملک بھارت کہ کسی تاجدار کے آگے بھیک مانگی ہو۔ ارے مصطفیٰ کے غلاموں نے، مدار کے دیواروں نے، مدار کے پنڈتوں نے جب جب بھیک مانگا ہے، جب جب دامن کو پھیلایا ہے، اپنے مدار کے آگے پھیلایا ہے اور مدار سے ہی بھیک کو مانگا ہے، ہم کسی سے خیرات نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوب، ہم کسی کے آگے دامن کو نہیں پھیلاتے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سرکار مدار العالمین کے ماننے والے مانتے سب کو ہیں، مانتے سب کو ہیں، مگر بھی مدار العالمین سے ہی مانگتے ہیں، دامن مدار العالمین
دل سے ہی ان کے آگے ہی پھیلاتے ہیں. آپ کہیں گے مولانا پاک صاحب ایسی بات کیا ہے, میں یہ بات حضور خواجہ مصباح المراد صاحب کی موجودگی میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں. میں نے دیکھا کہ لوگ ہمارے آگے دوسرے سلاسل ہیں, ہر سلسلے کا آدمی کبھی اس طرف پہ جاتا ہے کبھی اس طرف پہ جاتا ہے, مگر ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی مداری ہو کر کے کسی کے دروازے پر شریعت و طریقت کی اور معرفت کی بھیک مانگنے گیا ہو. تو مر کر تم سراپا برکت ہو, منتق جب تمہارے آگے ہے اور منتق رکھنے والا کبھی دوسرے سے بھیک نہیں مانگتا. سرکار اللہ العالمین سارے اولیاء کرام کا مرکز ہے, سارے اولیاء کرام کا مرکز ہے. کوئی ایسا بلی نہیں جس نے مولا العالمین کے آگے اپنے دامن کو نہ پھیلایا ہو اور میرے مدار پاک کو نہ نوازا ہو. حضرات, اللہ علیم صاحب نے کہا کہ وہ صبح کہاں جو کرے بیان تیرے مرتبے کی بلندیاں, وہ صبح کہاں جو کرے بیان تیرے مرتبے کی بلندیاں, تو چلا تو نبضے جہاں چلی, تو رکا تو کہاں. عزیزان ملت اسلامیہ, میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں اپنے علماء سے اپنے ائمہ سے کہ وہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ کام کر رہے ہیں, بڑی ذمہ داری کے ساتھ تدریس کا کام انجام دے. کوئی ضرورت نہیں ہے مصلحت کی, کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں دوسروں کو خوش کرنے کی, کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں کسی مسلک کے آگے اپنے آپ کو دبنے کی. حضرات, جب ایک شافعی کی حنفی کے پیچھے, ایک حنفی کی شافعی کے پیچھے جب نماز جائز نہیں ہے, تو مجھے بتاؤ کہ جو پانچواں مسلک رکھتے ہیں ان پانچویں مسلک رکھنے والوں کے پیچھے ہماری اور آپ کی نماز بولو صاحب بتاؤ, اگر ہو جائے تو بتا دو, ایسا کوئی فتویٰ ہو تو ہمیں بھی دکھاؤ کہ نماز جائز ہے. جب ایک شافعی کی حنفی کے پیچھے, حنفی کی شافعی کے پیچھے نہیں ہو سکتی, تو پانچویں مسلک رکھنے والے کے پیچھے کیسے ہو جائے گا؟ لوگ مصلحت سے کام لے رہے ہیں, کچھ لوگ روٹی روزی کے پیچھے لگ رہے ہیں. دیکھو روٹی روٹی امامت نہیں ہے, روٹی لوگ روٹی مقتدی نہیں ہے, روٹی مقتدی نہیں ہے کہ ہم امامت کر رہے ہیں تو مقتدی روٹی دیں گے, نہیں. روٹی دینے والا اللہ ہے, رزق دینے والا اللہ ہے, عزت دینے والا اللہ ہے, عظمت دینے والا اللہ ہے. ارے صاحب بولتے حق کیوں نہیں بولتے؟ دنیا کا مسلمان صرف اس لیے پس رہا ہے کہ آج وہ حق نہیں بول پا رہا ہے. اگر کاش وہ حق بولتے تو ساری دنیا سے جھگڑا کر جائے. واہ واہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, دم بجا دم بجا, مسلک امام اعظم فیضان مدار العالمین, زندہ باد زندہ باد. ہم سے مت پوچھو, مصباح المراد صاحب سے مت پوچھو, دادا کپور سے مت پوچھ, دادا کپور سے مت پوچھ, دادا منظور سے مت پوچھ,
حضرات اولیاء کرام میں کوئی بھی درج قطب المدار نہیں رکھتا، اگر درج قطب المدار رکھتا ہے تو میرا آقا بدی مقدیر رکھتا ہے۔ اٹھا کے دیکھو تاریخ پٹو تو معلوم یہ ہوا کہ اگر سچی بات کہہ دو تو حضرات مولانا صاحب کو پتا نہیں، امام صاحب کو پتا نہیں، سچی بات کہیں نہیں جاتی۔ بہرحال یہ اپنے ذہنوں میں بٹھاؤ کہ میرا پتی الدین درجہ قطب المدار رکھتا ہے، اور اگر پتی الدین درجہ قطب المدار رکھتا ہے اور سارے اولیاء مانتے ہیں، سارے اہداف مانتے ہیں، سارے سالک مانتے ہیں، سارے مجذوب مانتے ہیں، تو تمہیں بھی ماننا پڑے گا۔ اگر میرا بدی الدین درجہ قطب المدار رکھتا ہے تو سارے اولیاء کرام میرے بنا کے غلام ہیں، سب ان کے دیوانے ہیں، سب ان کے مہمان ہیں۔ حضرات سرکار العالمین کا مرتبہ درجہ سب سے بڑا، یہ کوئی میری بات نہیں ہے بلکہ یہ بڑے بڑے جلیل القدر اولیاء کرام محبوبات گواہ۔ حضرات کو ہم مدار کی شان کیا بیان کریں گے، مدار کے درجے کو ہم کیا بیان کریں گے، مداری کی تو شان یہ ہے۔ سنائے مداری کی شان، مداری کی شان تو یہ ہے، مدار کی شان تو بڑوں بڑوں سے سنو، لیکن مداری کی شان یہ ہے، فرماتے ہیں شجر میاں فرماتے ہیں کہ دنیا میں سب سے اچھے عالم میں ہے نرالے قطب المدار والے، قطب المدار والے، بڑ پڑو قطب المدار والے، قطب المدار والے۔ دیکھ مداری کی شان، بارہ برس چلا تھا غازی کا وہ جنازہ، بارہ برس چلا تھا غازی کا وہ جنازہ، لاکھوں ہوئے مسلمان جب لاش کو تھا دیکھا، قدموں پہ گر پڑا تھا کولار کا علاقہ، قطب المدار والے، قطب المدار والے، قطب المدار والے۔ حضرات تو ہم سب مدار کے غلام ہیں، کس کے غلام ہیں؟ مدار کے غلام۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ سب کو مدار کا غلام بن کے گرایا اور مدار کا غلام بن کر کے دنیا سے اٹھایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سیدوں کی جوتیوں کو اپنے سر کا تاج بنانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔
دنیا کا وہی تاجدار ہوتا ہے جو سیدوں کی چوٹیوں کو اپنے سر کا تاج بنا کے رکھتا ہے. سیدوں کا دام بھی اللہ نے سب کے مقدر میں نہیں لکھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدوں کا دامن بھی انہی کے مقدر میں لکھا ہے جن کو اللہ تعالیٰ بروز قیامت آل رسول کے صدقے میں جنت عطا فرمائے گا. الحمدللہ تم تھوڑے ہو تو کیا ہو, لیکن عورت کی روح سے جو تھوڑے ہوتے ہی ہیں ہوتے ہیں وہی کثیر جماعتوں پر غالب بھی ہوتے ہیں. الحمدللہ یہ بھارت کا مداری ہمیشہ اپنے نبی کا وفادار رہا, ہمیشہ اولیاء کرام کا وفادار رہا, کبھی اس نے انگریزوں کی غلامی کو قبول نہیں کیا. غلامی انگریزوں کی انہوں نے ہی کی جنہوں نے دنیا چاہی, دولت چاہی, ہیرے جواہرات چاہے. مداریوں کو ہیرے جواہرات کی ضرورت نہیں ہے, مداریوں کو دنیا کی دولت کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے مقدر میں مدار جیسی دولت لکھ دی ہے, ہمیں صرف مدار کی نسبت پر فخر ہے. اور انشاءاللہ میرا مدار اتنا عظمت والا ہے, اتنا بڑے مرتبے والا ہے کہ جس کو جو چاہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. اللہ نے یہ کہا دیا ہے کہ میرا مدار کو اللہ نے قطب المدار بنایا ہے, اگر وہ چاہے تو ایک قطب کو قطبیت سے معذور کر کے دوسرے کو قطب بنا دے. یہ پاور صرف میرے مدار کو رب نے دیا ہے, یہ اختیار رب نے صرف میرے مدار کو دیا ہے. حضرات جانے کتنے لوگ گمراہ کر رہے ہیں, جانے کتنے لوگ ایمان پر ڈکیتیاں ڈال رہے ہیں, ایمان پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں. بھولے والے سیدھے سارے سنی مسلمانوں کو دھوکہ دے رہے ہیں کہ مدار پاک نے کسی کو خلافت نہیں دی, مدار پاک نے کسی کو خلیفہ نہیں بنایا. ارے مدار پاک اگر کسی کو خلیفہ نہ بناتے تو میرا تو ماننا یہ ہے کہ بھارت میں کسی ولی کا کوئی خلیفہ ہی نہیں ہوتا. یہ جتنی بھی خلافتیں ہیں, یہ جتنے بھی سلاسل بھارت میں وجود میں آئے ہیں, یہ سب صدقہ سرکار مدار العالمین کا ہے. اسی لیے تو کہا خواجہ صاحب نے, فرماتے ہیں کہ جب سے نظر میں آ گیا رتبہ مدار کا, جب سے نظر میں آ گیا رتبہ مدار کا, پڑھنے لگا جہاں قصیدہ مدار کا. اور چھن چھن کے آ رہا ہے نقابوں سے نور حق, مانندے آفتاب ہے چہرہ مدار کا. اے میرے سنی مسلمانوں, ہر خانقاہ میں جو روشنی پہنچ رہی ہے, جو خانقاہوں میں سیاہ پہنچ رہی ہے, یہ سب میرے مدار کی روشنی ہے, یہ سب میرے مدار کی روشنی ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ سورج جب نکلتا ہے, نکلنے سے پہلے جب تک مدار کی چوکھٹ پر جا کر کے سلام پیش نہیں کر لیتا, قسم اللہ کے سورج اپنی شعاعوں کو نہیں دیتا ہے. اے میرے سنی مسلمانوں, چاند جو آپ دیکھ رہے ہیں, چاندنی اس وقت تک نہیں پھیلتی جب تک کہ چاند سرکار مدار العالمین کی چوکھٹ پر جا کر کے سلام پیش نہیں کرتا. اے میرے سنی مسلمانوں, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں اپنی طرف سے نہیں بلکہ انہی اولیاء کرام کے حوالے سے میں آپ کے بیچ میں یہ بتا کر کے صرف آخری بات رخصت ہو رہا ہوں کہ سوائے نبوت میں
سوائے نبوت کے سب سے اعلیٰ جو مرتبہ ہے وہ سرکار قطب المدار کا ہے. اسلام زندہ باد اور جشن مدار العالمین پائندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوب سبحان اللہ.